बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ साइम खान। होपफुली आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। और वीक डेज हैं तो वेदर की भी बात कर लेंगे, बहुत कुछ बात कर लेंगे। लेकिन इस वक्त जाहिर है पिछले कई दिनों से जो सबसे अहम इशू है उसकी तरफ बढ़ते हैं, और वो इशू है जिस तरीके से भारत ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग किया, उसके बाद भारत की जाने से पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी का एज यूजुअल सिलसिला शुरू हो गया। अब इसी तनाजुर में पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक बहुत ही अहम स्टेटमेंट सामने आया है, जिसमें वो ये कहते हैं कि जंग का खतरा मौजूद है और अगले 3 से 4 दिन इंतहाई अहम है। सो वो ये भी कहते हैं कि दोनों मुल्कों की सरहदों पर फौज खड़ी है और हम ज़हनी तौर पर जंग के लिए तैयार हैं। ख्वाजा आसिफ मजीद कहते हैं कि दोस्त मुल्कों की कोशिशें जारी हैं। हो सकता है कि भारत कुछ अकल से काम ले और कशीदगी में कमी भी हो सकती है, लेकिन साथ में ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा कि दुनिया को पता चल गया है कि पाकिस्तान पहलगाम वाक़े की तहकीकात चाहता है। बिल्कुल ऐसी है। आपको सुनवाते हैं उन्होंने मजीद क्या कहा। मैंने कहा जी अगले चंद दिन खतरा बिल्कुल मौजूद है, जंग हो सकती है और ऑब्वियसली अवर्ट भी हो सकती है। सरहदों पे अफवाज खड़ी हैं, पेट्रोल लाइन पे खड़ी हैं, वर्किंग बाउंड्री पे खड़ी हैं। खतरा बहुत ज्यादा खतरा है, इसमें कोई शक नहीं। अवर्ट करने के भी एफर्ट खत्ते में दूसरे ममालिक कर रहे हैं कि ये सिचुएशन अवर्ट हो जाए। ऐसी सूरत हाल पैदा हुई तो हम उसके लिए बिल्कुल 100% तैयार है, और कोई इनिशिएटिव अगर भारत ने लिया तो उसका बिल्कुल भरपूर जवाब दिया जाएगा। भारत की तरफ से तो कोई जवाब नहीं आया। बैनुल-अक़वामी ऑडियंस है उसको तो ये क्लैरिटी हो गई है ना कि हम इसकी इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं। अगर भारत समझता है कि उनके पास कोई कंक्लूसिव प्रूफ है, हम जो उन्होंने हम पे इल्जाम लगाया है उसमें कुछ सदाकत है तो करवाएं। हम जो है इस झूठ को बेनकाब करना चाहते हैं। और जी उसके बाद फिर हम आपको बताते हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने क्या रिपोर्ट जारी की है। भारत जैसे कि आपको पता है अपने जाल में खुद ही फंस गया। पहलगाम वाक़े पर दुनिया को मुतमईन करने में नाकाम रहा, इंटरनेशनल मीडिया को कन्विंस करने में नाकाम रहा। लेट्स पुट इट दिस वे। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स अब जो है उन्होंने इंकशाफ किया है कि भारतीय वजारत खारजा में ब्रीफिंग के बाद 4 सिफारतकारों ने भारतीय अज़ाइम से पर्दा उठाया है। और न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक सिफारतकारों ने बताया कि भारत के पास ऐसे कोई शवाहिद नहीं है जिनसे ये जाहिर होता है कि पहलगाम वाक़े में पाकिस्तान मुलव्विस है। भारत माजी के मुबैना ताल्लुकात को बुनियाद बनाकर अस्करी कार्रवाई के लिए जवाब तलाश कर रहा है। अच्छा, फिर भारत में भी ऑपोजिशन जमातें जो हैं उन्होंने भी मोदी सरकार के जो ये प्रोपेगेंडा था, जो एक फेल्ड प्लान था, उसके ऊपर सवाल उठा दिया। कांग्रेस रहनुमा ने ये कहा कि हमला करने वाले 200 किलोमीटर के अंदर तक कैसे आए? इंटेलिजेंस की नाकामी पर कोई बात क्यों नहीं कर रहा? ये बहुत अहम सवाल हैं जो उनके कुछ रहनुमा उठा रहे हैं ये सवाल, और कांग्रेस में सवाल पूछे जा रहे हैं, कांग्रेस की जानिब से सवाल पूछे जा रहे हैं कि भाई इंटेलिजेंस की जो नाकामी हुई, क्योंकि आपकी फौज तो वहां पर मौजूद है, चप्पे चप्पे पर मौजूद है, तो फिर कैसे फॉइल नहीं कर सके इस कार्रवाई को। और भारतीय फौज के रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल के.एस. गिल ने बीजेपी की एक और साजिश भी बेनकाब की है। वो ये कहते हैं कि साल 2000 के दौरान मकबूजा कश्मीर में 35 सिखों का जो कत्ल हुआ था उसमें बीजेपी और भारतीय फौज मुलव्विस थी। अब ये बहुत बड़ा इंकशाफ है। इसी तरीके से अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन जब भारत के दौरे पर थे तो पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की गई, सिखों के कत्ल की ये साजिश की गई। अब ये उन्हीं के स्टेटमेंट का मजीद एलैबोरेशन है। वो ये कहते हैं जी मकसद था अमेरिकी सदर के सामने पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना। और कितना बड़ा कोइंसिडेंस है साइन कि इस वक्त भी अमेरिका के नायब सदर जब तक पहलगाम वाकया हुआ वो विजिट पर थे इंडिया के, उस वक्त ये वाकया हुआ। अब भारतीय खातून ने भी भारत में होने वाले तमाम दहशतगर्द हमलों का जिम्मेदार बीजेपी हुकूमत को ठहरा दिया, और जब जब इनकी हुकूमत आती है ऐसी ही सिचुएशन हो जाती है। यस, चलें जी, फिर इस हवाले से हम बात भी करेंगे। हमारे साथ आज प्रोग्राम में होंगे कुछ गेस्ट भी होंगे, इस हवाले से मजीद हम डिस्कशन भी करेंगे। तो अभी आपको ये बताएं भाई, आप ये देखें कि एक पूरा पैटर्न मौजूद है, लेकिन पहले क्या तनाजुर रहे हैं, मतलब आप वहाँ के लोग अब इस पर क्या कह रहे हैं, क्योंकि इस देखिए इनिशियली जब वाकयात होते हैं तो सब परेशान होते हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ सबके जहनों में सवाल उठ रहे हैं कि खुद ये लोग क्या कर रहे थे, खुद इनकी हुकूमत और फौज क्या कर रही थी। जरा सुन लेते हैं क्या कह रहे हैं लोग। पहलगाम की जिम्मेदारी किसकी है? जिम्मेदारी तो सरकार ने लेनी चाहिए। पहलगाम की जिम्मेदारी 27 लोगों की जान गई, वहाँ पे सिक्योरिटी क्यों नहीं थी? क्यों निकाली गई? तुम्हारा इंटेलिजेंस क्या कर रहा था?
वो फेल्योर नहीं है, इस सरकार का फेल्योर नहीं है, इस बारे में कोई बात नहीं करता। बात क्या करते हैं, तो उन्होंने हिंदू का पूछ कर मारा। अरे कोई टेररिस्ट को पूछने तक समय होता है क्या? 35 ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮੈਸੇਕਰ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ 2000 ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਉਹ ਤਾਂ ਜੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਸੀਗੀ। Those surrendered militants, they hatched a plot and army jawans, some friends of theirs, helped them. BJP government wanted to tell Clinton J&K ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬਰਖਲਾ ਪ੍ਰੋਪੇਗੈਂਡਾ ਕਰਨਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਲਾਈਨ ਅਪ ਕਰਕੇ ਮਾਰਤੇ। So basically BJP planted this to impress Clinton. अमरनाथ यात्रियों पर आतंकी हमला 2002 और 2017 दोनों बार भाजपा सरकार। गोधरा कांड 2002 भाजपा सरकार। पठानकोट आतंकी हमला 2016 भाजपा सरकार। उरी आतंकी हमला 2016 भाजपा सरकार। पुलवामा आतंकी हमला 2019 भाजपा सरकार। पहलगाम आतंकी हमला 2025 भाजपा सरकार। तो इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ दिफाई तज्ज़ियेकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड डॉक्टर राशिद वली जंजुआ साहब मौजूद हैं। थैंक यू सो मच ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा, जो ख्वाजा आसिफ का बयान है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। वो इस तनाजुर में सारी बात कह रहे हैं कि अभी 3 से 4 दिन बहुत अहम है, लेकिन उम्मीद है कि भारत को अकल आ जाए, क्योंकि ज़ाहिर इंटरनेशनल अब हम देख रहे हैं इन्वॉल्वमेंट भी इसमें शामिल हो गई है। आपको लगता है ये बयान जो है इसकी बहुत सिग्निफिकेंस है? जी हाँ, बिल्कुल। वो ये रियलिस्टिक अप्रेजल है और 3 से 4 दिन जरूर अहम है और हमें अलर्ट रहना होगा, क्योंकि देखिए भारत के जो अहदाफ हैं ना वो बड़े क्लियर हैं। एक तो वो पाकिस्तान को एक नट क्रैकर सिचुएशन में 2 फ्रंट वॉर में इन्वॉल्व करना चाहता है, और वेस्टर्न बॉर्डर्स पे वो TTP और BLA और इधर से इंडिया, तो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान डिस्टेबलाइज रहे। दूसरा हदफ ये था कि सिंतास मुआहदे से निकलना था, और तीसरा इनका जो इसी बहाने से जब दुनिया की तवज्जो इस स्टैंड ऑफ पे हो तो वो कश्मीरियों से जो उनकी प्रॉपर्टी है वो मजीद हथियाल है, क्योंकि इंडिया आपको मालूम है कि वो चाह रहा है कि डेमोग्राफिक चेंजेस करे कश्मीर में, और पहलगाम की आड़ में उसने बहुत से उनके घर मस्मार कर दिए हैं और लीजेस जो हैं वो कैंसिल कर दिए। एम ये है कि जो गैर आबादकार हैं, जो नॉन सब्जेक्ट कश्मीरीज हैं, उनको लाके बसाया जाए और इसी बहाने ये ऑब्जेक्टिव अचीव किया जाए। तो बदकिस्मती से भारत में इस वक्त एक ऐसी हुकूमत है जो आइडियोलॉजिकली ड्रिवन है, हिंदुत्वा RSS आइडियोलॉजी पे, और वो कोई ना कोई इलेक्शन हो रहा होता है। अभी वो बिहार का इलेक्शन है जो होने वाला है, तो अब 2 दिन बाद जब ये वाकया हुआ तो मोदी साहब जाके बिहार में वो इस किस्म का इनफ्लेमेबल बयान दे रहे थे कि हम इसको उस वक्त तक पीछा करेंगे जब तक आखिरी। तो ये वो प्रोवोकेटिव अटरेंसेज हैं जो एक स्टेट्समैन को जेब नहीं देती, और वो उनका एक देयर इज अ मेथड टू दिस मैडनेस। वो इससे इलेक्टोरल मुफादात भी हासिल करते हैं, और ये जो 3 अहदाफ मैंने आपको बताए हैं ये भी उनका मतवा नजर है। और बदकिस्मती से सिंतास मुआहदे को जो वो उन्होंने वायलेशन की है, ये एक सीरियस वायलेशन है इंटरनेशनल लॉ की, और पाकिस्तान को चाहिए कि इंटरनेशनल तमाम जितने फोरम्स हैं उस पे इसको एक्सपोज करे और अपने जितने हलीफ ममालिक हैं उनमें लॉबिंग करे, ताकि ये जो चीज़ है इसको इंडिया को फरार मुमकिन ना हो। क्योंकि वियना लॉ ऑफ जो ट्रीटीज है, वियना कन्वेंशन, उसमें बड़ा क्लियरली मेंशन है कि कोई सर्कमस्टांसेस की चेंज अलाउ नहीं करती कि कोई मुल्क इस ट्रीटी से, किसी भी ट्रीटी से निकल सके, और ना ही इंडस बेसिन ट्रीटी में कोई ऐसी प्रोविजन है। और अब जब इसकी वायलेशन उन्होंने की है तो पाकिस्तान को ये इस चीज़ को अलर्ट रहना होगा कि लॉन्ग टर्म में ये क्या करते हैं उसके साथ, और हमारी सिफारतकारी का भी कमाल होगा, और हमारे जो मीडिया का जो एक नैरेटिव है सर, वो भी इतना मौसर होना चाहिए। जी सही मौसर होना चाहिए। सर, अब पहलगाम वाक़े की तहकीकात की पेशकश कबूल करने के बजाय भारत जंगी जुनून में मुब्तला है, और मोदी सरकार, जैसे कि आपने जिक्र भी किया इलेक्शंस के लिए और अपने इलेक्टोरल फेवर के लिए, अब इलेक्शन मुहिम के लिए पाकिस्तान और मुस्लिम दुश्मनी कार्ड खेल रहा है। क्या आपको लगता है कि इससे कोई फायदा पहुंचेगा उनको? देखिए, ये फायदा उनको पहुंचता आया है इन द पास्ट। ये जब भी कोई इलेक्शन होता है तो वो ये कम्युनल जो
ایک نفرت ہے اس کا بیج بوتے ہیں, اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اور اب چونکہ ان کی سینٹرل گورنمنٹ کا تو الیکشن ہو چکے ہیں, مگر اتنا کمپلیکیٹڈ ہے بھارت کا یہ نظام الیکٹورل کہ کسی نہ کسی اسٹیٹ میں 6 مہینے بعد, سال بعد الیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں. ابھی یہ بہار کے الیکشن آ رہے ہیں, اس کے بعد ویسٹ بنگال, آسام اور کیرالہ ان کے آئیں گے. تو غرض ہے کہ یہ پورا جو ان کا ٹینیور ہے یہ اس میں مسلم دشمنی اور اینٹی پاکستان یہ جو چورن ہے یہ سیل کرتا ہے. تو اس لیے وہ اس پہ کھیلتے ہیں, اس سے الیکٹورل مفادات حاصل کرتے ہیں اور جو اپوزیشن ہے اس کو ایٹ بے رکھتے ہیں. تو یہ بدقسمتی ہے, اس میں ہمیں بہت ایک الرٹ رہنے کی ضرورت ہے اور ہمیں سیف گارڈز لینے چاہیے, سفارتی بھی. راشد علی صاحب ایک چیز بتائیے گا, آپ نے خود کہا کہ بڑے پرووکیٹو قسم کے بیانات ہیں, انفلیمیبل قسم کے بیانات مودی کی طرف سے آ رہے ہیں اور وزیر دفاع کہہ رہے ہیں کہ بڑے اہم ہیں 3 سے 4 دن. لیکن اب تک جو ہمارے سامنے انٹرنیشنل رسپانس آیا ہے, ایون اگر ہم ڈونلڈ ٹرمپ کے رسپانس کی بھی بات کریں تو وہاں سے تو ہمیں کوئی ایسے انڈیکیشن نہیں ملے کہ بھارت کو ایک طریقے سے بھارت سے یہی کہا جا رہا ہے جی مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں. اس کے باوجود بھی, اور بھارت ابھی تک کچھ بھی پروف نہیں کر پا رہا ہے, اس کے باوجود بھی یہ بیانات دینا, آپ کے خیال میں جو انٹرنیشنل رسپانس ہے وہ کیسا ہے سارے تناظر میں؟ دیکھیے وہ ٹرمپ کا تو آپ نے دیکھ ہی لیا کتنا نان چیلنج ایٹیچیوڈ تھا. وہ تو عذرائے تفنن لگتا ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو لڑتے ہی رہتے ہیں, تو انہوں نے اس کو اتنی پذیرائی نہیں دی ہے. میرا خیال ہے یہ دنیا کو ایک انڈیا فٹیگ ہو گئی ہے, کیونکہ جب بھی یہ نیریٹو ہوتا ہے ان کا اور وکٹم بلیمنگ کرتے ہیں اور اس کا وکٹم ہوڈ کا ڈرامہ رچاتے ہیں, تو دنیا کو اب سمجھ آ گئی ہے, سمجھوتا, بالا کوٹ, اب یہ پلوامہ اور اس کے بعد یہ پہلگام کا واقعہ. تو دنیا کو بھی اب سمجھ آ گئی ہے کہ یہ ایسا نہیں, اور ہندوستان کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں. آپ ایک سمانترا بوس صاحبہ ہیں, انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے جس میں انہوں نے بڑا کلیئرلی بتایا ہے کہ یہ بھارت کے عزائم کیا ہے. در حقیقت یہ ڈیموگرافک چینجز کے درپے ہے کشمیر میں, اس کے لیے بھی اس کو ایک اسموک اسکرین چاہیے تھی, اور وہ اسی طرح یہ ٹینشن ریچٹ اپ کر کے وہ اسموک اسکرین کے پیچھے کشمیریوں کا استحصال, ان کی پراپرٹی چھیننا, ڈیموگرافک چینجز, یہ سارے وہ عزائم ہیں جو دنیا کو اس وقت میرا خیال ہے معلوم ہو گئے ہیں. معلوم ہو گئے بالکل. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں, تھینک یو سو مچ راشد علی صاحب, ہمارے ساتھ تھے اور بڑے امپورٹنٹ آپ نے پوائنٹس ریز کیے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ بتا رہی ہے کہ بھارت تحقیقات سے کیسے پیچھے بھاگ رہا ہے. بھارت کا یہ ایک پیٹرن رہا ہے, ماضی میں یہ ریکارڈ رہا ہے بھارت کا کہ وہ ہمیشہ سے ایسے ہی کرتا رہا. اور پھر وہاں دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو بھارتی اپوزیشن کے جو لوگ ہیں, جماعتوں کے جو لوگ ہیں, اس کے علاوہ جو ان کے ریلیجیس لیڈرز ہیں, اس کے علاوہ جو سکھ کمیونٹی ہے, وہ بھی اندر سے بھارتی پروپیگنڈا ہے اس کے اوپر سے پردہ ہٹا رہے ہیں, وہ بیانات دے رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں, اچھا دے نو کہ بی جے پی از انوالوڈ ان آل دس, اور وہ اپنی سرکار کو ہی اس چیز کے اوپر بلیم دے رہے ہیں. سو آئی بلیو کہ I'm glad to see کہ لوگوں میں وہاں پر اویئرنیس ہے. مجھے ایک چیز کی بڑی خوشی ہے کہ جس طریقے سے پاکستان کی طرف سے اوور آل رسپانس جا رہا ہے, چاہے وہ پاکستان کا میڈیا ہو, چاہے وہ پاکستان کے عوام اور ہماری افواج تو ہم وقت تیار بھی ہے, چوکنا بھی ہے, لیکن جو ہم سوشل میڈیا کے تھرو جس طرح کا میسج پہنچا ہے, جس طرح کا کنوے پوری نیشن نے میسج کیا ہے, اور خوش رہنے میں ہم کہتے ہیں پاکستانیوں نے بھارتیوں کو مات دے دی ہے. تو سب سے زیادہ خوش قوموں میں پاکستانی بھارتیوں سے آگے ہیں. ان دا سینس یہ بات ہم خود سے نہیں کہہ رہے, یہ گیلپ سروے میں, گیلپ پاکستان کے سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے. اب گیلپ میں جو ہیپی نیشن کا انڈیکس ہے یا خوش رہنے والی کنٹریز کا جو انڈیکس ہے, اس میں پاکستان کا 44 ممالک میں 8واں نمبر ہے. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں, 72% یعنی کہ 72% پاکستانیوں نے تمام مسائل کے باوجود زندگی سے خوش ہونے کا راز بتا دیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ پاکستانیوں کے مقابلے میں بھارتی شہری اس فہرست میں آخری نمبر پر آئے میں. 31% بھارتیوں نے خوش, جبکہ 34% نے زندگی سے مایوسی کا اظہار کیا ہے. اور جب انتہا پسند سوچ رکھنے والے نریندر مودی وزیر اعظم ہوں گے تو بھارتی کہاں خوش رہیں گے؟ یہی تو سوال ہے بھائی. ہماری خوشی کی ایک اور وجہ بھی ہے بھائی. جب ہم نے جب ہم نے آ کے ان کے پروپیگنڈا کو ایکسپوز کرنا شروع کیا, ان کے جو لوپ ہولز ہیں وہ بتانا شروع کیے, اس کے بعد پاکستان نے جس طریقے سے اپنے کہتے ہیں نا سچ کی بنیاد پر شٹ اپ کال دی ہے, تو بھارتیوں نے کیا کیا؟
उन्होंने पाकिस्तानी यूट्यूबर्स के पाकिस्तानी चैनल्स बंद कर दिए। यानी कि अब यूट्यूब पर आप पाकिस्तानी चैनल्स इंडिया में नहीं देख सकते, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स नहीं देख सकते। और पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा नेटवर्क है, यानी कि जिस प्लेटफॉर्म से इस वक्त हम आपसे मुखातिब हैं, ARY न्यूज, और दुनिया भर में देखा जाता है, सबसे ज्यादा देखा जाता है, इसको भी बंद कर दिया है। क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं कि उनका प्रोपेगेंडा नैरेटिव सिर्फ देखा जाए, सच का जो सच कहते हैं ना, दूसरा रुख तस्वीर का ना देखा जाए। इसके लिए उन्होंने पाकिस्तानी चैनल, बिलखुसूस हम ARY की बात करें, क्योंकि हम पहले ही दिन से, जिस दिन से ये वाकया हुआ है, हम बताते आ रहे हैं कि वाकया हुआ नहीं, 5 मिनट बाद ट्वीट्स आना शुरू हो गई। और वो ट्वीट्स एक ही तरह की थी, बाकायदा वो ट्वीट्स हमने अपने नाज़रीन को दिखाई कि किस तरीके से 5-10 मिनट में एक ही जैसी ट्वीट्स आना शुरू हो गई। अभी तहकीकात नहीं, और उसमें सारा इल्जाम पाकिस्तान पे धरना शुरू किया। फिर इनका मीडिया आ जाता है, और इनका मीडिया जो कि स्पोक्स पर्सन बन जाता है, हुकूमत का प्रोपेगेंडा टूल बन जाता है। उसने आकर जंग का एक तबले जंग बजा दिया कि जी हम पाकिस्तान से जंग करने के लिए तैयार हैं। हम फ्रंट लाइन पे रहे, हमने खुसूसी नशरियात की, लम्हा ब लम्हा आपको रखा खबर, और मुसलसल भारतीय झूठ को बेनकाब करते रहे। बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर अहमद हसन हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने बड़े क्लियरली और टॉक तरीके से बारहा भारतीय मीडिया को शटअप कॉल भी दी। इनसे बात कर लेते हैं इस हवाले से। अहमद, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग आवर प्रोग्राम। ARY न्यूज समेत तकरीबन 16 यूट्यूब चैनल्स की नशरियात भारत में बैन कर दी गई हैं। आप कैसे देखते हैं इसको? डर गए ये लोग? जी बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। इसमें ऐसे ही है कि जो भारत ने जो इनकी जो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर थी, जिसके ऊपर इनको इतना तकब्बुर था, इतना गरूर था कि हमारे पास रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, पिछले 10 साल से जिस तरीके से इन्होंने मीडिया को वेपनाइज किया, जिस तरीके से इन्होंने हर वो आवाज़ जो मोदी और बीजेपी के खिलाफ उठती थी उसको दबाने की कोशिश की विद इन इंडिया, और फिर उसके बाद ये पहलगाम वाला इंसिडेंट का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, और फिर अर्नाब गोस्वामी को लॉन्च करना, और फिर पूरा एक मीडिया फ्रेंजी और वॉर हिस्टीरिया बिल्ड करना उस झूठ के अराउंड, और बिल्कुल जंग के लिए तैयार रहना। उस वक्त जब पाकिस्तानियों ने इनके इस इंफॉर्मेशन वॉर में इनका मुकाबला शुरू किया, तो दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि इस तरीके का रिस्पॉन्स आएगा। सो ड्यूरिंग वॉर, इस जंग के दौरान, बिल्कुल ऐसे कि जैसे आपने जो न्यूज चैनल्स हैं उनको बंद कर दिया, और आपने बड़े न्यूज चैनल्स को बंद कर दिया, पब्लिकली आपने ओन किया कि हम खौफजदा हैं पाकिस्तान के न्यूज चैनल से। वो बिल्कुल ऐसे है कि जैसे जमीन के ऊपर फौजियों ने भारत के ऊपर हमला किया हो, भारत अपने इलाके छोड़ के वहां से भाग जाए। इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में न्यूज चैनल्स को किसी मुल्क के बंद करना अपने मुल्क में ऐसे ही है कि आपने हार तस्लीम कर लिया। इट्स एन ऑफिशियल एक्सेप्टेंस ऑफ वॉर जो इंडिया ने किया है। दे आर इन पैनिक, दे आर टेरिफाइड, और इस वजह से ये इस तरह के मेजर्स ले रहे हैं, और इनको अपना मजीद और नुकसान होता चला जा रहा है। पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तानी न्यूज चैनल्स के लिए इट्स अ बैज ऑफ ऑनर कि इस जंग के अंदर हमने जितनी इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के अंदर जितना नुकसान पहुंचाया है, अब कल को ये कोई मिस एडवेंचर प्लान करते हैं या कि कोई सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा करते हैं, तो ये जो मार इनको इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के अंदर मारी है, वही मार इंशाल्लाह ऑटोमेटिकली रेजोनेट भी करेगी कि जब इनको जमीन के ऊपर काइनेटिक एक्शंस में भी मारा जाएगा। क्या सच से ऐसे भागा जा सकता है? क्योंकि हमने लम्हा ब लम्हा पाकिस्तानी मीडिया ने और हमारे यूट्यूबर्स ने जिस तरीके से हमने रिपोर्टिंग करना शुरू की, हमने कोई महाज खाली नहीं छोड़ा। हमने हर पहलू से सवालात उठाए, और उसके जवाब तो क्या ही आएंगे, लेकिन इनके यहाँ भी ये सवाल उठना शुरू हो गए। तो आप समझते हैं कि ये सच को छुपा सकते हैं इस तरीके से? नहीं, बिल्कुल सच को ये लोग नहीं छुपा सकते। इन लोगों के अंदर, आप वही तो मैंने आपसे बात की कि आप थोड़ा सा इनको पुश करें, सच बताएं, इनको बहुत ज्यादा तकलीफ होना शुरू हो जाती, क्योंकि इनका पूरे का पूरा जो इंडिया इस वक्त है, इंडिया की जो यूनियन है, इंडिया का जो पॉलिटिकल सोशल ऑर्डर है, वो इस वक्त झूठ और फरेब में खड़ा है। और वो कहते हैं अंधेरा जितना मर्जी बड़ा हो, सिर्फ एक जो रोशनी की चिंगारी है, एक जो रे ऑफ लाइट है, वो काफी होती है उस पूरे अंधेरे को खत्म करने के लिए। तो नो डाउट आपने जितना मर्जी बड़ा अपना मीडिया इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, पाकिस्तान के मीडिया का एक सच जो है इनकी पूरी इंडस्ट्री को डिसमेंटल करने के लिए काफी है। और वो जाहिर है, आपने देख भी लिया, वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकते।
کیونکہ اگر وہ ہونا شروع ہو گیا تو انڈیا ان کی آنکھوں کے سامنے بالکل وہ ہاؤس آف کارڈز کی طرح انڈیا پورے کا پورا ختم ہو جائے گا, تباہ ہو جائے گا. دس از ہاؤ پاورفل دا انفارمیشن وارفیئر از وچ پاکستان از فائٹنگ. اور احمد یہ بھی بتائیے گا, آپ ان کے شوز کا حصہ بنتے رہیں تو وہاں کیا اسٹیٹس ہے, کیا پاکستانی زار الاؤڈ یا ان پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے کہ ان سے تجزیہ نہیں لیا جائے گا, صرف اپنے ہی لوگ بٹھا کے ون سائیڈڈ اوپینین ہی دکھائی جائے گی؟ نہیں دیکھیں, ان کا انڈیا, مجھے اس بات کا تو پتا ہے کہ یہ بہت زیادہ خوف زدہ ہیں پاکستانیوں سے. انہوں نے, میں اپنی بات کروں تو میرا یوٹیوب چینل انہوں نے بین کیا انڈیا میں, اور جو نوٹیفیکیشن انہوں نے یوٹیوب کو بھیجا اس میں لکھا تھا کہ یہ چینل اگر چلتا رہا تو انڈیا میں سول وار ہو جائے گی. اور پھر ابھی جب یہ ایکچوئل نوٹیفیکیشن انہوں نے بھیجا. اچھا, اور ابھی جو انہوں نے دوبارہ یہ بین کیے ہیں پاکستانی چینل سارے, اس سے پہلے پرائم منسٹر نریندر مودی کے آفس سے ایک ڈائریکٹو ایشو ہوا ہے. RTE اردو جو ٹرکش ایک ایجنسی ہے اس نے یہ رپورٹ پبلش کی ہے کہ نریندر مودی کا جو PMO آفس ہے وہاں سے ایک ڈائریکٹو ایشو ہوا ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو احمد حسن العربی اس طرح کے لوگ جب آتے ہیں تو یہ آ کے ان کی وجہ سے جو تباہی ہے, جو نیریٹو ہمارا اس کو تباہ کرتے ہیں, اس کی وجہ سے ہم آپ کو آرڈر کر رہے ہیں کہ آپ کوئی بھی انٹرنیشنل ریلیشن ایکسپرٹ یا ڈیفنس اینالسٹ کو نہیں لیں گے پاکستان سے, آپ اپوزیشن کے پالیٹیشینز کو لینے کی کوشش کریں. یہ ایکچولی نریندر مودی کے آفس کی طرف سے آرڈر آیا ہے. تو ابھی ان کی پالیسی چینج ہوئی ہے, اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ پولیٹیشینز کو لیں اور ڈیفنس اینڈ سیکورٹی اینالسٹ اور ان ساروں کو نہیں لے رہے. ٹھیک ہے, لیکن ظاہر ہے, تھینک یو سو مچ احمد, لیکن یہ ہے کہ بھائی انڈیویجول چینلز انڈیویجول کیپیسٹی میں تو وہ کر ہی رہے ہیں لوگوں کو بین, لیکن وہ تو پورے چینلز کو بند کر رہے ہیں. ARY نیوز نے آئینہ دکھایا, بالکل, تو ARY نیوز از نیشنل چینل, پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے ARY نیوز کو, اوورسیز دیکھتے ہیں, بھارت میں بہت لوگ دیکھتے ہیں ARY نیوز کو. اگر آپ ARY نیوز کی یوٹیوب کی بات کریں, یوٹیوب نشریات کی, تو وہاں پر نیچے کامنٹس میں اگر آپ جا کے دیکھیں 70-80% لوگ بھارتی ہوتے ہیں, وہاں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں ہماری خبروں کو. تو ARY نیوز نے جس طرح سے سچائی کو سامنے لے کے آئے, لمحہ بلمحہ آپ کو باخبر رکھا, خصوصی ٹرانسمیشنز کی ایک سچ آپ تک پہنچایا, اب ARY نیوز کی جو یوٹیوب نشریات ہیں اس کو بھارت میں بین کر دیا گیا ہے. ہاں, اور نہ صرف ہم نے مودی سرکار بلکہ ہم نے ان کے میڈیا کو بھی ایکسپوز کیا. تو ہمارے ساتھ موجود ہے خاور گھنگن, کیونکہ ظاہر آپ کا بڑا تجربہ ہے اخبار سے بھی اور نیوز سے, میڈیا سے بھی, ٹیلی ویژن سے بھی. خاور, تھینک یو سو مچ. خاور, مجھے بڑے عجیب لگ رہا ہے, دھمکیاں پاکستان کو لگا رہا ہے, پانی بند کر دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. آخر میں کیا انہوں نے یہ کہ انہوں نے پاکستانی یوٹیوبرز اور پاکستانی چینلز انکلوڈنگ ARY نیوز بین کر دیا. کیا بتاتا ہے یہ ہمیں بھارت کی اپروچ کے بارے میں؟ بہت شکریہ. دیکھیے جی, جس طرح کہا جاتا ہے نا کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, تو جس انداز سے پہلگام واقعے کے حوالے سے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی, اس کے اوپر جو انہوں نے حقائق گڑھے اور اس کو انہوں نے اپنے مین اسٹریم میڈیا کا حصہ بنایا, تمام جو ان کے ٹی وی چینلز ہیں وہاں پہ اسپیشل ٹرانسمیشن شروع ہو گئی. تو ہم نے تو کچھ کیا ہی کچھ نہیں ہے, ہم تو صرف یہ بتا رہے ہیں کہ آپ اس واقعے کو اس انداز سے پیش کر رہے ہیں. تو جرنلزم کے اندر بنیادی جو کام ہوتا ہے کسی بھی میڈیا آرگنائزیشن کا, تو وہ سوال اٹھاتا ہے. آپ کسی بھی واقعے کو لے کے اس کے اوپر اسکیپٹیکل ایک ویو پیش کرتے ہیں کہ اس واقعے کے حوالے سے یہ چند سوالات ہیں, تو اس کو اس انداز سے بھی دیکھا جا سکتا ہے. تو مختلف زاویوں سے پہلگام واقعے کے حوالے سے سوالات اٹھائے گئے. جو اصل میں پرابلم صدف یہ ہوئی کہ جب پاکستانی میڈیا نے سوالات اٹھانے شروع کیے, تو جو ود ان انڈیا جو ہے ان کی اپوزیشن ہے, انہی سوالات کو لے کے پھر انہوں نے وہاں پہ پریس کانفرنس شروع کر دی. ظاہر ہے جس جگہ کے اوپر واقعہ ہوا ہے وہ جو ہے سینکڑوں کلومیٹر دور ہے LOC سے, ایک ایسی جگہ جہاں پہ پتا ہے کہ جی ایک ہائی سیکورٹی جو ایریا ہے امرناتھ, جو بھی ان کا وہاں پہ ایک ریلیجیس ایونٹ ہوتا ہے, اس حوالے سے ایک سیکورٹی وہاں پہ موجود ہونی چاہیے. اور یہ کیوں کر ممکن ہو گیا کہ وہاں پہ جو دہشت گرد آئے وہ آرام سے انہوں نے لوگوں کو وہاں پہ اکٹھے کیا, ان کی آئیڈینٹیٹیز چیک کی بقول ان کے, اور اس کے بعد ان کو انہوں نے وہاں پہ ہلاک کیا اور پتلی گلی سے نکل گئے, اور کہیں ہوا میں وہ تحلیل ہو گئے اور پتہ ہی نہیں چلا کہ دہشت گرد کہاں سے آئے تھے اور کہاں چلے گئے. تو بنیادی یہ سوالات ہیں.
جب ہم لوگوں نے اٹھائے تو وہ اس کی جو گونج ہے ود ان انڈیا اور پھر انٹرنیشنل میڈیا کے اندر بھی آنا شروع ہو گئی. اب ظاہر ہے جو سفارتکار ہیں جن کو انہوں نے اکٹھا کر کے وہ سارا کچھ ایکسپلین کرنے کی کوشش کی, اس کے اوپر بھی سٹوریز آ رہی ہیں. تو مسئلہ یہی ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی چیز ہے کوئی نہیں ہے, مطلب وہی ہے کہ چونکہ آپ سب کچھ گڑھ رہے تھے, من جو ہے گڑت سٹوریز بنا رہے تھے, اس کے اندر کوئی حقیقت تھی نہیں, اس لیے پھر ظاہر ہے وہ جو ابھی بات کر رہے تھے احمد کہ وہ ایک ہاؤس آف کارڈز کی طرح وہ سارے کا سارا آپ کا جو بیانیہ ہے وہ گر گیا. تو اب وہ اس ہزیمت سے بچنے کے لیے پاکستانی چینل یوٹیوب چینل بند کر دیں. آج کل انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے, کسی نہ کسی طریقے سے انفارمیشن پہنچ جاتی ہے اور اس سے کوئی فائدہ کوئی نہیں ہوگا. میرے خیال میں بڑا ضروری ہے اگر انٹروسپیکشن کرے انڈین گورنمنٹ, اور جس انداز سے ساری دنیا سے ان کو پیغامات بھی جا رہے ہیں, اور سب سے بڑھ کر صدف جو ہے پاکستان کی طرف سے ایک بڑا واضح موقف آیا ہے کہ اس واقعے کی تحقیقات کسی بھی نیوٹرل فورم کے اوپر کروا لیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اس واقعے کے پیچھے ہے تو تحقیقات تو ہونی چاہیے, آپ کروا لیں, اور ہم بالکل اس کے لیے اوپن ہے. جو بھارت کبھی بھی نہیں کرتا, چاہے وہ پہلگام کا واقعہ ہو, چاہے پلوامہ کا واقعہ ہو, بھارت جو ہے شفاف صاف تحقیقات سے ہمیشہ بھاگتا ہے کیونکہ حقائق کا سامنا نہیں کرنا چاہتا. تھینک یو سو مچ. خبر گمن ہمارے ساتھ تھے. آپ یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے بھارت میں اس وقت پینک ہے, مودی سرکار اس وقت پینک کا شکار ہو گئی ہے اور پاکستان کے چینلز کو بند کیا جا رہا ہے, بین کیا جا رہا ہے کہ لوگ انٹرنیٹ پر بھی نہ دیکھ سکیں, جس میں ARY نیوز بھی شامل ہے کیونکہ ہم حقائق سامنے لے کر آ رہے ہیں. جی ہم جائیں ایک بریک پہ, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور اب بات کریں گے پاکستانی مارشل آرٹسٹ عرفان محسود کی, جنہوں نے صرف 9 سال کے دوران 150 گینز ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کیے ہیں, اور یہ ایسا کرنے والے وہ پہلے پاکستانی بن گئے. تو بہت ساری کیٹیگریز ہیں جس میں انہوں نے یہ ریکارڈز بنائے. تو پھر ان سے جان لیتے ہیں کون سی کیٹیگریز ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے عرفان محسود. عرفان السلام علیکم, گڈ مارننگ. عرفان بتائیے گا, پہلے تو بہت مبارکباد آپ کو, 150 آپ نے ورلڈ ریکارڈز بنائے ہیں گینیز ورلڈ آف بک ریکارڈ میں. کون کون سے یہ ریکارڈز تھے, کیسے کیا اتنا پہاڑ جیسا یہ سب کچھ ٹارگیٹ اچیو, بتائیے گا. وعلیکم السلام. سب سے پہلے آپ لوگوں کا بہت شکریہ. یہ 8 سال کے کم عرصے میں نے 100 گینیز ورلڈ ریکارڈ بنائے ہوئے تھے, اور 2025-24 میں 1 سال کے عرصے میں 50 گینیز ورلڈ ریکارڈ میں نے اٹیمپٹ کیے. تو یہ پاکستان کی ہسٹری میں سب سے کم ٹائم میں 150 گینیز ورلڈ ریکارڈ بنانے والا پہلا ایتھلیٹ ہوں. اور اس میں مارشل آرٹ ریلیٹڈ اور فٹنس ریلیٹڈ گینیز ورلڈ ریکارڈ ہیں. سب سے زیادہ جو پش اپ کی گینیز ورلڈ ریکارڈ ہیں اس کیٹیگری میں زیادہ ریکارڈ میں نے بنائی ہوئی. اچھا, اور آپ نے ابھی 100 پاؤنڈ وزن کے ساتھ 78 اسکواٹس کر کے چائنیز ایتھلیٹ کو بھی اس کا بھی ریکارڈ توڑ دیا جس کا 70 تھا. تو یہ سب پریکٹس کے نتیجے میں ہے, آپ ٹریننگ کرتے ہیں, ورک آؤٹ کرتے ہیں, کیسے آپ نے کتنی پریکٹس کی؟ جی بالکل, یہ بہت ٹف گینیز ورلڈ ریکارڈ تھا. 60 سیکنڈ ٹائم آپ کے پاس ہوتا ہے اور 60 سیکنڈ میں آپ 60 پش اسکواٹ نہیں کر سکتے. جب آپ کے پاس 100 پاؤنڈ وزن ہو تو یہ کافی امپاسبل ٹائپ گینیز ورلڈ ریکارڈ تھا. چونکہ میں لگاتار 9 سالوں سے گینیز ورلڈ ریکارڈ بنا رہا ہوں اور پریکٹس بھی کرتا رہا ہوں. جو میری مارشل آرٹ کی جرنی ہے 2005 سے میں مارشل آرٹ بھی کر رہا ہوں. تو اپنی ٹریننگ میں نے جاری رکھی ہوتی ہے, اور مختلف جو گینیز ورلڈ ریکارڈ ہوتے ہیں وہ میرے ٹریننگ روٹین میں عام روٹین میں ان کی پریکٹس کرتا رہتا ہوں. تو اسی وجہ سے میں کوشش کرتا ہوں کہ فٹنس اور مارشل آرٹ ریلیٹڈ چیزیں گینیز ورلڈ ریکارڈ سے ان کو بریک کروں. تب کافی ٹف اور ٹیکنیکل ریکارڈ تھا, لیکن الحمدللہ یہ میں نے بریک کیا. تو عرفان یہ بھی بتا دیں کہ آپ کتنی جو ویٹ کیٹیگریز ہیں ان میں ورلڈ ریکارڈ قائم کر چکے ہیں؟ ویٹ کیٹیگریز میں نے 180 پاؤنڈ وزن کے ساتھ بھی اسکواٹ کی ہے 35, اور 100 پاؤنڈ 80 پاؤنڈ 60 پاؤنڈ 40 پاؤنڈ وزن کے ساتھ اسکواٹ کیے, جمپنگ جیک کیے, پش اپ کیے, ہائی جمپ کیے. مختلف جو ٹف سے ٹف گینیز ورلڈ ریکارڈ ہیں وہ میں نے بریک کی. تو اب واٹ از نیکسٹ, اب آگے کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ میری کوشش ہے کہ میں مزید کچھ گینیز ورلڈ ریکارڈ
ब्रेकर हूँ, और अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ। वो भी अल्हम्दुलिल्लाह 20 स्टूडेंट है जो कि बड़ी कार बना चुके हैं, मजीद स्टूडेंट भी तैयार कर रहा हूँ। इंशाल्लाह इन फ्यूचर हमारी कोशिश है कि वो लेवल पे मजीद पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें। बहुत शुक्रिया इरफान, थैंक यू सो मच। चलिए हम जाएंगे एक ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और जी इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई हैं। 6 माह बाद सियाहती मकाम नारान को टूरिस्ट के लिए खोल दिया गया है और जो होटल एसोसिएशन है उनकी जानिब से बैल की कुर्बानी दी गई और उसके साथ बाकायदा सियाहती सीज़न का आगाज़ किया गया। दिखाते हैं आपको शहजाद नोले की रिपोर्ट। सड़क के मशहूर सियाहती मकाम नारान की रौनकें दोबारा से बहाल होना शुरू हो गयी। मौसम सरमा में बर्फबारी और ग्लेशियर के बायस बंद होने वाले नारान को सियाहों के लिए हस्बे मामूल खोल दिया गया। होटल एसोसिएशन की जानिब से बैल ज़बह करके दुआ के साथ सीजन का बाकायदा आगाज किया गया। नारायण का रोड खुल गया है, जो लोग शाह आते हैं उनको दावत देता हूँ इंशाल्लाह रोड खुले हैं, हर किस्म की गाड़ी के लिए आए, वेलकम जी। तमाम शाह पाकिस्तान से और गैर मुल्क पाकिस्तानी और गैर मुल्की आएँ और इस ठंड में जो है ना गर्मा गर्म पकवान और जो है खाएं और खूब एंजॉय करें। नारायण में सियाहती सीजन के आगाज के साथ ही गर्म इलाकों से आने वाले सियाह ग्लेशियर्स और दिलकश नज़ारों से खूब लुत्फानंदोज हो रहे हैं। सब जानते हैं कि मुल्तान में गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है। हमें जो ही पता चला कि नारायण के तमाम रास्ते खुल चुके हैं, हमने मुल्तान से नारायण की तरफ मूव किया और हम यहाँ काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं। नारायण का सियाहती सीज़न शुरू होने से जहाँ मुल्की और गैर मुल्की सियाह खुशी महसूस करते हैं, वहीं पर रोजगार बहाल होने से मकामी लोग भी खुश दिखाई दे रहे हैं। ताहिर शहजाद तनोली, एयरवाई न्यूज़, नारायण, मानसेरा। भाई ओवरऑल हमारा पाकिस्तान इतना खूबसूरत है, चाहे आप हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ की बात करें, मुल्क के किसी भी कोने की बात करें। मैं तो साइम ये बर्फ़ देखी मुझे इतनी ठंडक मेरी आंखों को महसूस हुई, क्योंकि कराची में जिस तरह की गर्मी पड़ रही है, लेकिन कराची की शामें ठंडी हैं, नहीं ऐसे ही है, ऐसे ही तो भाई बहुत इंजॉय कर रहे हैं, खासतौर पर सैयाह बहुत इंजॉय कर रहे हैं। तो अब तो अपना बिल्कुल माहौल का ख्याल रखें, लिटरिंग से अवॉइड करें, प्लास्टिक फेंकना से गुरेज करें। जाएंगे एक ब्रेक पे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। अस्सलामुअलैकुम। बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको कहते हैं खुश आमदीद। और मेरी टाई किस तरफ जा रही थी? मैं हूं साइम खान, मेरे साथ मौजूद है सदफ अब्दुल जब्बार और हम हर रोज़ आ जाते हैं अपनी खबरों का पलंदा लेकिन 9 बजे से 11 बजे तक, ताकि आपके सवेरे को बाखबर बना सकें। अब एक बड़ी अहम खबर है मेरे पास और वो ये है कि वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत गुज़िश्ता रोज़ मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास हुआ, जिसके अंदर 7 फरवरी का जो एक्निक का फ़ैसला था उसको मुस्तरद कर दिया गया है। अब जो कैनाल्स के हवाले से जो भी फैसले होंगे वो सूबों की बाहमी रजामंदी से होंगे और सूबों की रजामंदी के बगैर कोई पेशरफ नहीं होगी कैनाल्स के ऊपर। तो ये एक अच्छी खबर है। इलामी के मुताबिक पंजाब हुकूमत को इरसा की जानिब से जारी पानी दस्तियाबी का सर्टिफिकेट ख़त्म कर दिया गया है। इजलास में वफाकी हुकूमत की पॉलिसी की तौसीक, CCI की रजामंदी के बगैर कोई नई नहरें तामीर नहीं होंगी। विच इज़ वेरी गुड कि ये फैसला हुआ है कि भाई अब तमाम तर चीज़ें जो है वो बाहमी रजामंदी से होंगी। तो सूबों के जो आबी हुकूक हैं वो 1991 के मुआहदे और 2018 की पॉलिसी में यकीनी बनाए गए। अब तहफ़्फ़ुज़ात से मुतालिक सूबाई वफाकी नुमाइंदों पर मुश्तमिल एक कमेटी बना दी गई है। तो ये कमेटी मुल्क की तवील मुद्दती जो ज़रूरी ज़रूरियात हैं और पानी के इस्तेमाल से मुतालिक जो हम एक हल तलाश करना चाह रहे हैं, एक पॉलिसी लाना चाह रहे हैं जिस पर सबका इत्तेफाक हो, वो मसला अब उसका हल तलाश करेगी कमेटी। तो वज़ीर आला मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत मुराद अली शाह ने सिंध के अवाम को इस बात पर मुबारकबाद दी है कि जब तक इत्तेफाक नहीं हो जाता नई नहरें नहीं बनेंगी। ये उन्होंने बाकायदा तौर पर, कल हम देख रहे थे शर्जील इनाम मेमन साहब ने भी यही कहा था कि अहम इजलास होने जा रहा है, उसके बाद फैसला हो जाएगा। अब KP के जो वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, वो ही कहते हैं कि सिंध के लिए खुशखबरी है और नहरों से मुतालिक उनका मुतालबा मान लिया गया है। सो ये हम सुना देते हैं जी आपको। अहम मामला था पूरे मुल्क के लिए, खास तौर पे जो सिंध के लोगों को इस तरह एक परेशानी हो गई थी। सबसे पहले तो मैं सिंध के लोगों को मुबारकबाद देता हूँ। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, प्राइम मिनिस्टर का शुक्रगुजार, उन्होंने इस मामले को इतना अहम समझा। मीटिंग में ये फैसला किया है कि वफाकी हुकूमत कोई भी नई नहर नहीं बनाएगी जब तक बाहमी इत्तेफाक CCI में ना हो जाए। जो एक नोटिफिकेशन किया था फेडरल गवर्नमेंट ने, उसको उन्होंने विड्रॉ कर दिया है, जो सिंध में इस वक्त मसला बना हुआ है उस हवाले से। उसके ऊपर वो कमेटी बनाकर दोबारा उसके ऊपर बातचीत करके दोबारा एक डॉक्यूमेंट डिटेल लेके उसके ऊपर मसले खोल कर, लेकिन अब तक सिंध के लोगों के लिए खुशखबरी है कि अब तक के लिए जो सिंध का जो मसला बना हुआ था उसके ऊपर वो जो लेटर हुआ था वो आज विड्रॉ हो गया है।
چلیں جی، پھر اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر ارسلان شیخ صاحب. بہت شکریہ ارسلان صاحب فار جوائننگ آر پروگرام. سر، مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس میں کینال سے متعلق 7 فروری کا جو ایکنک کا فیصلہ ہے وہ مسترد کر دیا گیا ہے، اور اب یہ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کہ کینال سے متعلق جو بھی فیصلے ہوں گے وہ دونوں صوبوں کی باہمی رضامندی سے ہوں گے. کتنا اہم اقدام ہے یہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت ایک اچھا اور ایک مثبت قدم ہے وفاق کی طرف سے اور سی سی آئی کی طرف سے. لیکن بیفور آئی اسٹارٹ، تو کیونکہ یہ جو پورا سینیریو ڈیولپ ہوا اس میں میجورٹی ریزن جو تھا وہ آپ کچھ مس انڈرسٹینڈنگز اور کنفیوژن کی وجہ تھی. تو دوبارہ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو جائے تو میں تھوڑا سا ادھر کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو ایکنک کا ڈیسیجن واپس لیا وہ صرف گریٹر تھر کینال سے ریلیٹڈ، جو آپ کا کنڈیشنل اپروول دیا تھا کہ اگر سی سی آئی نے اس کو اپروو کیا تو اٹ ول اسٹینڈ اپروو فرام ایکنک. لیکن جو مین چولستان کینال کا آپ کا اپروول تھا وہ کبھی ایکنک سے ہوا ہی نہیں، کیونکہ یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات ایک بہت بڑی ایشو بن جاتا ہے. پھر پاس اسٹیٹمنٹس کو اس کے ساتھ کوٹ کیا جاتا ہے. تو پہلے تو میں اس کو کلیئر کر دوں کہ گریٹ جو آپ کا چولستان کینال تھا وہ کبھی ایکنک سے اپروو نہیں ہوا تھا. سیکنڈلی جو مین کی کنسرنس تھے، جس طرح گریٹر تھر کینال 2 کا اپروول تھا ایکنک کا، وہ بھی ریٹرن ہو گیا. اس سرٹیفکیٹ تھا وہ بھی ریٹرن ہو گیا. اور سب سے اچھی جو بات ہے کہ جو پیپلز پارٹی کا بھی اسٹینڈ تھا اور جو ایک ملک کی بھی ضرورت تھی کہ کنسنسس بیسڈ، نہ صرف کوئی کینالز کی بات نہیں کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں انٹرنیشنل رپورٹس سال پرانی آپ اٹھائے ہیں کہ پاکستان 14th نمبر پہ موسٹ واٹر اسکارس کنٹری ڈکلیئر ہوا. لیکن آپ 3 مہینے پرانی رپورٹ اپنا دیکھیں تو اٹس آن نمبر 3. تو اس پورے سیناریو میں اتفاق رائے سے پانی کی سیونگ، ایفیکٹو یوزیج، اریگیشن سسٹم، ایگریکلچر پالیسی، تو ان تمام چیزوں پہ پاکستان کا لفظ استعمال ہوا ہے کہ مل کے ایک کنسنسس بیسڈ پالیسی بنائی. یہ جو اربوں روپے ان کے ناز کے اوپر خرچ ہونے جا رہے تھے، اب ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کی ایفیکٹو یوزیج آف واٹر سسٹم کے اوپر ہوگی. اس میں آپ ڈرپ اریگیشن کہہ سکتی ہیں، اسپارکلنگ اریگیشن ہے، آپ کی جو کینالز کی لائننگ نہیں ہوئی بھی جس کے سے کافی سارا پانی ویسٹ ہوتا ہے، ہم اس کو اپنا اچھے طریقے سے ایفیشینٹلی یوز کر سکیں گے. تو اٹس ویری پازیٹیو. ایک چیز بتائیے گا کہ ہمیں تھوڑا سا یہ بھی کلیئر کر دیں کہ یہ تو نئی جو نہروں کا منصوبہ تھا وفاق کا، یہ سرے سے ہی ختم ہو گیا ہے یا جو ایک کمیٹی بنائی گئی ہے یہ کسی طریقے سے دونوں جانب سے ہی کہے گی کہ جی آپ لچک کا مظاہرہ کریں، یہ وفاقی نمائندوں اور صوبائی نمائندوں پر مشتمل ہے، تو اس کا ویسے رول کیا ہے؟ دیکھیں اس کا رول بڑا واضح لکھا ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری سچویشن ماضی میں بھی کنفیوژن اور مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے رول بڑا واضح ہے کہ پاکستان کی ترقی کے لیے مل کے کام کرنا ہے. اور کوئی بھی کینال، کوئی بھی ایسی نئی کینال نہیں بنے گی جس میں کسی بھی صوبے کا اعتراض ہو، یعنی اتفاق رائے. اور جہاں تک ان کینالز کی بات ہے تو پیپلز پارٹی تو ہر فورم پہ، ہر آپ کے جس میں بھی آپ کہہ لیں کہ اپنا جو آپ کا ڈیموکریٹک فورمز ہیں، آپ کے کورٹس کے فورم ہیں، لیگل فورمز ہیں، عوامی فورمز ہیں جن کو آپ عوامی عدالتیں کہہ لیں، آئینی عدالتیں کہیں، ہم تو اپنا اسٹینس ہر جگہ بڑا کلیئر دے چکے ہیں کہ یہ کینالز کسی بھی صورت میں سندھ کو قبول نہیں ہے. تو دیز کینال اسٹینڈ ایشو گیٹ ریزالو. اب یہ ایک چیز دفن ہو گئی ہے. اب اس کے اندر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سب کو مل کے یہ جو ایک اچھی نئی ٹی او آرز بن گئے کہ کس طریقے سے ہم نے اپنی واٹر پالیسی کو، ایگریکلچر پالیسی کو، اریگیشن سسٹم اور میکینزم کو پازیٹیولی آگے لے کے جانا ہے، اسپیشلی اس ٹائم کے اندر جب پوری دنیا اور خصوصاً پاکستان جو ہے وہ آپ کی واٹر اسکارسٹی کا شکار ہے. آپ دیکھیں اس دفعہ تربیلا اور منگلا ڈیم 1 اور 0% پہ چلا گیا. 1-1.5 مہینہ پورا ایسا تھا کہ آبادگاروں کو 1% پانی نہیں ملا. اگر آپ 4 دن پرانی رپورٹ اٹھائیں تو ہمالیہ کے اندر 23 سال کا ریکارڈ ٹوٹا. ادھر پاکستان میں ادھر 50 سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے، ادھر برف بننے کا 23 سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے. تو اس پورے جو سیناریو ڈیولپ ہو رہا ہے کہ ونٹرز میں برساتیں نہیں ہو رہی ہیں اور دوسری طرف آئس جس طرح بنتی ہے وہ نہیں بن رہی ہے. تو اس پورے سیناریو میں اسی چیز کی ضرورت تھی. ہمیں اس چیز کا دکھ ضرور ہے کہ وفاق نے کافی ڈیلے کیا ہے، بٹ دیر آئے درست ہے. دیر آئے درست ہے. ارسلان صاحب کافی اچھی ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ تھی. پیپلز پارٹی اس کا کریڈٹ کس کو دینا چاہے گی؟ جی پیپلز پارٹی اس کا کریڈٹ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کو دینا چاہے گی، اور ان تمام لوگوں کو، ان تمام وکلاؤں کو، ان تمام حق اور سچ کی آواز اٹھانے والوں کو. بس ان کو نہیں ہم دیں گے،
जिन्होंने एक मनफी प्रोपेगेंडा या वो सियासी जमात जो अवाम में अपना एतमाद हो चुकी हैं, अपनी सियासी साख हो चुकी हैं, जो एक मनफी प्रोपेगेंडा कर रही थी अपनी सियासत चमकाने के लिए, आज एक बहुत बड़ा आई ओपनर मिला है पूरे सिंध, पूरे पाकिस्तान की अवाम को, जो मुतालबा कर रही थी, जो छोटी छोटी जमातें कि जी पीपल्स पार्टी हुकूमत छोड़ दे। अगर पीपल्स पार्टी ने आज हुकूमत छोड़ दी होती तो ये CCI के फोरम पे, और जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने सिंध का मुकदमा लड़ा, वो मुकदमा नहीं लड़ पाते, ना मुकदमा लड़ पाते, ना मुकदमा जीत पाते। डेमोक्रेटिक फोरम्स पे डेमोक्रेटिक टूल्स को अडॉप्ट करते हुए इस मुकदमे को ना सिर्फ कंटेस्ट किया, अल्हम्दुलिल्लाह जीता, और इसका क्रेडिट हम सबको जाता है, वुकलास को, हमें, जितने आपको, मीडिया को, सबको, कि जिसने इस आवाज को, सिंध की आवाज को, पाकिस्तान की आवाज को उठाया, और वफाक ने इस आवाज को ना सिर्फ सुना, समझा और उसके ऊपर एक मुस्बत फैसला तो दिया। अब हम क्या एक्सपेक्ट करें कि अब वफाक के और सिंध में हम देख रहे थे सिंध हुकूमत के जो एक चपकलिश थी, फिर पंजाब से भी बयानात आ जाते थे अक्सर और बेशतर, तो ये हालात अब मामूल पर आ जाएंगे? ये हालात बिल्कुल मामूल पे आ जाएंगे, लेकिन इस वक्त अपना जो धरना है वो अनफॉर्चुनेटली खत्म नहीं हुआ है, और जो बबरलो बाईपास पे जो सेक्टर के करीब है, तो इट्स स्टिल देयर, एंड फ्रॉम आवर रिस्पेक्टेबल लीगल फ्रेटर्निटी देयर इज अ डिमांड फॉर कॉलिंग ऑफ द कॉर्पोरेट फार्मिंग। तो हमें उम्मीद है कि आज 12 बजे मीटिंग है, क्योंकि बाकाया जगहों से धरने खत्म हो गए, लेकिन जो की पॉइंट है धरने का, जिसकी वजह से ये इंटायर ट्रेड रूट पूरे पाकिस्तान का मुतासर है, क्योंकि कराची जो है वो पोर्ट सिटी है और यहीं से तजारत होती है, तो वो इट्स स्टिल देयर, और हमें पूरी 200% यकीन है कि इंशाल्लाह ताला वो भी स्टैंड रिजॉल्व हो जाएगा। लेकिन आपके चैनल के तवसल से ये जरूर कहूँगा, जब कैनाज ही नहीं रहे तो कॉर्पोरेट फार्मिंग कैसे हो सकती है? तो इस वक्त मुल्क एक नाजुक दौर से गुजर रहा है, तजारत को खतरात लाक है, मैशत को खतरात लाक हो रहे हैं, तो इस टाइम में हमें अपने हाईवेज को फिल फॉर ओपन कर देना चाहिए। ठीक है, ओके, बहुत शुक्रिया तर्जुमान सिंध हुकूमत अरसलान शेख साहब हमारे साथ मौजूद थे जी। तो अब एक इम्पॉर्टेंट सेगमेंट जिसकी तरफ हम बढ़ते हैं, और जाहिर है हम सबको हम चाहते हैं कि हम एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारें, और उसके लिए क्या कुछ किया जा सकता है। आजकल बहुत कुछ हो रहा है, हम उससे भी आपको आगाह करते रहते हैं, लेकिन हम एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं सेहत के इनकलाबी कदम पर, यानी कि बी ग्लोबल का जो सेहतमंद पाकिस्तान प्रोग्राम है, उस हवाले से ARY बी ग्लोबल का। तो ARY सेहतमंद पाकिस्तान पहली मरतबा पाकिस्तान में सर्जिकल क्लिनिक्स और सेकंड ओपिनियन वर्चुअल ऑनलाइन क्लिनिक्स के ज़रिए अब मज़ीद आगे बढ़ रहा है। तो इस मिशन का हिस्सा एक ऐसे माहिर सर्जन हैं जो इस शोबे में 28 साल का बैनुल अक़वामी तजर्बा रखते हैं, और अब वो पाकिस्तानी अवाम की खदमत के लिए मौजूद हैं। तो हम कहते हैं कि डॉक्टर अलमास उद्दीन काजी, इनकी अगर हम बात करें, थोड़ा सा इनकी बैकग्राउंड के बारे में आपको बता दें, तो ये 28 साल से कंसल्टेंट जनरल ऑन्कोप्लास्टिक और लेप्रोस्कोपिक सर्जरी का एक वसी तजर्बा रखते हैं। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के पोस्ट ग्रेजुएट एसोसिएशन के लाइफ मेंबर होने के साथ साथ इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान का नाम भी रोशन करते हैं। और जहां पर हम आपको ये भी बताते हैं कि ARY बी ग्लोबल सेहतमंद पाकिस्तान प्रोग्राम का मकसद ये है कि आम आवाम तक एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड की जाएं। वो जनरल हेल्थ सर्विसेज भी हैं, वो स्पेशलाइज्ड हेल्थ सर्विसेज भी हैं, और अब उसमें हम देख रहे हैं कि सर्जिकल क्लिनिक्स, सर्जिकल क्लिनिक्स का इजाफा भी कर दिया गया है, और उसके साथ साथ जो सेकंड ओपिनियन वर्चुअल ऑनलाइन क्लिनिक्स हैं उनका भी इजाफा कर दिया गया है। तो ये बड़ी मुश्किलें हल होंगी लोगों जी, मैं कह रहा हूँ ये प्रोग्राम एक्सपैंड होता चला जा रहा है, और इसके अंदर दीगर चीज़ें भी शामिल होती जा रही हैं जो आपकी ज़िंदगी को, आपकी सेहत आमा में आपकी हेल्प करेगा। तो चलें जी, अब हम डॉक्टर साहब की बात कर रहे थे, हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में डॉक्टर अलमास उद्दीन काजी, जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग एंड थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग आवर प्रोग्राम। सर पहला गुड मॉर्निंग यार भाई। सर ये बताइएगा कि सबसे पहले तो ये बता दीजिएगा कि सेहतमंद पाकिस्तान प्रोग्राम, इसका बुनियादी मिशन क्या है? बहुत अच्छा सवाल किया। बुनियादी मिशन ये ARY के प्लेटफॉर्म से जो शुरू किया है, इसका मकसद है कि क्योंकि यहाँ पर इतनी महंगाई है, वो लोग गरीब हैं, तो एक आसान, सस्ता और अफोर्डेबल जो है कि सिस्टम ऐसा डिवाइस किया जाए जिसके ज़रिए एक आम आदमी तक जो है ना इसकी रसाई हो सके। ठीक है, आसान लफ्ज़ों में एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल। अच्छा, हम ज़रा जानना चाहेंगे जो प्रिवेंटिव मेडिसिन है, इसका असल मकसद क्या है, और ये क्या हर शख्स के लिए ज़रूरी है और क्यों ज़रूरी है? हाँ, ये हमारे जैसे मुल्क हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज जितने भी हैं, वैसे तो सारी दुनिया में प्रिवेंटिव मेडिसिन का रिवाज होना चाहिए, लेकिन हमारे मुल्क के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए कि जब एंड स्टेज डिजीज़ चली जाती है तो फिर लोग जो है बहुत परेशान होते हैं, वसाइल होते नहीं हैं उनके पास। जैसे मैं अगर कोई एग्जांपल दूं कि किसी को लिवर का डिजीज़ है और एंड स्टेज डिजीज़ है, तो उसको लिवर ट्रांसप्लांट के लिए जाना,
वो इतना कॉस्टली और महंगा है, और फिर किसी डोनर चाहिए जो डोनर मिलना मुश्किल होते हैं, तो उस स्टेज तक पहुंचने से लोगों को रोका जा सके। इसीलिए कि जिस तरह किडनी है, किडनी के एंड स्टेज डिजीज़ है, उस तक जाने से रोका जाए ताकि प्रिवेंटिव अर्ली डिटेक्शन हो जाए। और सर ये जो ई सर्जिकल क्लिनिक मॉडल है ये किस तरह से काम करेगा? हाँ, ये एक नया कॉन्सेप्ट है इसका, और ये बहुत पहले शुरू किया गया था, 6-7 साल पहले ARY की प्लेटफॉर्म से, लेकिन अब प्रैक्टिकली इसको जो है ना इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो इसमें ये होगा कि एक क्लिनिक रन की जाएगी जिस तरह वर्चुअल क्लिनिक होती है, लोग उसके अंदर अपनी बुकिंग कराएं, जैसे फेस टू फेस लोग अपना अपॉइंटमेंट या कंसल्टेशन बुक करते हैं, इस तरह ये इलेक्ट्रॉनिक बुकिंग होगी। इसके लिए हमने डिफरेंट सिस्टम डेवलप किया है ताकि पेशेंट से हिस्ट्री लेके उसकी इन्वेस्टिगेशन को डिवाइस किया जाए, उसकी डायग्नोसिस की जाए, और उसको अगर सर्जिकल इंटरवेंशन की ज़रूरत है उसके लिए फिर मुख्तलिफ हॉस्पिटल से कॉन्टेक्ट किया गया है। उसके अंदर फिर अगर प्लान करें, अभी कराची में है, लेकिन दूसरे शहरों में अगर लोग होंगे तो हम ये करेंगे कि लाहौर, इस्लामाबाद जाके या किसी और शहर में कोई हॉस्पिटल से बात करके और वहाँ जाके ऑपरेट करेंगे। अच्छा, और जो सेकंड ओपिनियन वर्चुअल ऑनलाइन क्लिनिक्स हैं, हाँ, सेकंड ऑनलाइन बारे में बता दीजिए, इनकी इम्पोर्टेंस क्या है? हाँ, सेकंड ऑनलाइन की इम्पोर्टेंस इसलिए है कि अभी जब से मैं आया हूँ न जाने कितने लोगों ने जो है ना अपने अपने मसाइल डिस्कस किए हैं, और उसके अंदर ये देखा गया है कि बहुत सारी इन्वेस्टिगेशन जो है वो इनकम्प्लीट है, बहुत सारी चीज़ें जो है ना उनको ऑपरेशन बता दिया गया, ट्रीटमेंट बता दिया गया, लेकिन उसकी जो बेसिक इन्वेस्टिगेशन है वही नहीं कराई गई है। इसमें अभी एक केस जो है इसे आपके इदारे का ये मौजूद है, कल मुझे रेफर हुआ है। अच्छा। और उसको बता दिया जी ऑपरेशन होगा, लेकिन उसकी जो बेसिक इन्वेस्टिगेशन है वो वही नहीं है। तो सेकंड ओपिनियन से हमें ये फ़ायदा होता है कि हमें बेसिक समझ में आ जाती है कि क्या वजह है। हाँ, इसके दो फ़ायदे होंगे। एक तो ये है कि लोग डायरेक्टली जैसे किसी के पास गए और उन्होंने कुछ एडवाइस किया, वो चाहते हैं कि उनको समझ में नहीं आ रहा कि उनके लिए ये मुनासिब है या नहीं है, क्योंकि बाज़ दफ़ा तो बहुत ऐसी डिजीज़ होती है जानलेवा होती है, तो पेशेंट को समझ में नहीं आता कि क्या है। तो उसके लिए सेकंड ओपिनियन अगर वो चाहता है कि उसको कोई कहीं से कोई एडवाइस मिले तो वो एक हमारे प्लेटफॉर्म से ले सकते हैं। डॉक्टर साहब, ऐसा भी हो रहा है कि हम ये देख रहे होते हैं अक्सर बेशतर पेशेंट जो है उसको ज़रूरत नहीं होती, लेकिन उसको रेकमेंड कर दी जाती है सर्जरी। पैसा बनाने का भी यहाँ पे एक मामला है, बिल्कुल सही है। तो इससे भी बचा जा सकता है। उससे उसको ये फ़ायदा होगा कि उसके लिए जो ट्रीटमेंट उसको रेकमेंड किया गया है वो है भी दुरुस्त उसके लिए या नहीं है। अच्छा सर, अब ये प्रोग्राम जो है ये गरीब आवाम या फिर दूर दराज इलाकों में, देही इलाकों की अगर हम बात करें, उन लोगों के ऊपर या उस कम्युनिटी के ऊपर इस प्रोग्राम का ओवरऑल इम्पैक्ट क्या होगा? ये बहुत अच्छा सवाल है। इसका जवाब मैं ये दूंगा कि ये तो अभी कोविड आया तो इसके ज़रिए जो है ना ये आपने देखा कि बहुत सारी वर्चुअल सिस्टम जो है काम करना शुरू कर दिया, टीम आ गई, जूम आ गया, लोगों ने घर से बैठ के काम करें। 2017 में मैंने एक चैरिटी बेस एक लंदन क्लिनिक रन की थी डेजर्ट के अंदर, थर के अंदर। तो एक सारा कईयों में उनकी एक चैरिटी है मुस्लिम वेलफेयर, रोज़ वेलफेयर के नाम से। तो हमने ये एक डेवलप किया था स्काइप क्लिनिक के नाम से, तो ये 2017 में हमने किया था। तो ये तजुर्बा हो चुका है इसका, और ये काफ़ी लोगों को जब पता चला तो काफ़ी उन्होंने सराहा इसको कि ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। हमारा प्लान था कि हम ऑपरेट भी करें, लेकिन वो मटेरियलाइज़ नहीं हो सका, लेकिन कम से कम हमने कंसल्टेशन ज़रूर की था। तकरीबन 35-40 के करीब लोग आते थे क्लिनिक में। एक होटल की बेसमेंट ली थी, उसके अंदर सेटअप लगाया था। मैं लंदन में होता था और वहाँ से हम लोगों को देखते थे, एडवाइस करते थे, उनकी इन्वेस्टिगेशन देखते थे, बताते थे ये करें। तो ये बड़ा यूज़फुल जो है ना वो था। तो इस तरह यही क्लिनिक जो है काम करेगी। अच्छा, और ये जो ई सर्जिकल क्लिनिक मॉडल है, जी ये उसी पर बेस करता है। हाँ, ये उसी पर बेस्ड है। तो ये इस तमाम देखिए, मैं कराची में हूँ सपोज, या मैं लंदन में हूँ, कहीं भी हूँ, पेशेंट इस्लामाबाद में किसी भी जगह पहाड़ी इलाके में, लेकिन उसके पास अगर सिस्टम है तो वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है, कंसल्टेशन कर सकता है। तो यही क्लिनिक का ये फ़ायदा होगा। तो इसलिए ये एक नया कॉन्सेप्ट जो है ना ये इंट्रोड्यूस किया गया है। और अच्छा, तो ये बताइएगा कि मतलब कांटेक्ट के लिए पहले टाइम लेना पड़ेगा इसके लिए? ये जो है ना सिस्टम ये बना रहे हैं ताकि ये जब क्लिनिक रन करेगी तो लोग उसके ज़रिए आके, जैसे या तो नीचे शायद आपके से नंबर चल रहा हो अगर इसके अंदर, तो वो नंबर पे कांटेक्ट करें। पिछली दफ़ा हमने किया था ये 2019 के अंदर, एक हम आए थे इसके अंदर मॉर्निंग शो में, तो वहाँ एक नंबर दिया गया था, तो लोगों ने उसके ऊपर कांटेक्ट करके बुकिंग कराई थी
اور جو کراچی سے باہر تھے ان سے ہم نے فون پہ بات کی تھی، اور جو لوگ کراچی میں تھے تو یہ فاطمہ بائی کے اندر ہم نے کلینک رن کی تھی اس کے اوپر. اور سر یہ جو پروگرام ہے اس سے سبسکرائب کرنے کے لیے، اس کا پارٹ بننے کے لیے جو فی ہے وہ بہت منیمل ہے، افورڈیبل ہے، ایسے ہی ہے. اس میں اب یہ ایک کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا ہے کہ لوگوں کو بی گلوبل کا پارٹ بنا لیا جائے، اور اس کے تحت پھر ان کو جو بھی ضروریات زندگی ہے جس میں ہیلتھ بھی شامل ہے، اس کے علاوہ اور بھی چیزیں ہیں تو اس کو بھی شامل کر لیا جائے زندگی کی جو ضروریات ہیں. تو یہ بڑا ایک جو ہے نا واسٹ اسٹیپ جو ہے نا یہ اقدام ہے. اس کے اندر جیسے جیسے یہ آگے چلے گا، یہ تو ابھی ہم اب صحت کے متعلق بات کر رہے ہیں آج، لیکن اس کے علاوہ بھی اور بھی چیزیں ہیں جو روزمرہ کی ضروریات لوگوں کی ہیں، اس طرح مختلف لوگ اسٹور سے بات کی گئی ہے اور اس کے اندر ان کے لیے آسانیاں پیدا کی گئی ہیں. جو ممبر ہوں گے ان کو جو ہے سہولت ملے گی، ڈسکاؤنٹ ملے گا اور گولڈ ملے گا. گولڈ بھی ملے گا جی. یہ تو بھائی پھر تو لوگ ضرور تو اسی لیے اس کو جو اس لیے اس کو نا یار بھائی گولڈ اسٹریٹ کا نام دیا گیا ہے نا اس کے اندر. لولی. ٹھیک ہے، تھینک یو سو لوگوں کو مچ. بعد میں پتہ چلے گا کہ ان کے اکاؤنٹ میں گولڈ بھی شامل ہو گیا. یہ تو بھائی بڑی خبر ہے. یہ تو آپ نے لوگوں کو بس اب آج تو جتنی کہتے ہیں نا رجسٹریشن ہوں گی نا وہ پھر آپ ریکارڈ ہمیں بتائیے گا. تھینک یو سو مچ ہمارے ساتھ. تھینک یو ڈاکٹر الماس الدین قاضی ہمارے ساتھ تھے. بھائی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ یس ہاں آپ بھی کسی بھی سرجیکل یا میڈیکل مسئلے کے لیے ماہرانہ مشورہ لینا چاہتے ہیں تو صحت مند پاکستان کے پلیٹ فارم پر ڈاکٹر الماس الدین قاضی آپ سے براہ راست مشاورت کی سہولت فراہم کر رہے ہیں. اور اگر آپ رجسٹر ہونا چاہتے ہیں، صحت مند پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو www.airbyglobal.com اس پر آپ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں اور رجسٹر ہو سکتے ہیں. اور وہ پھر کہتے ہیں نا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم. اب کیا خواہش ہو گئی بھائی، ہر انسان کی کوئی نہ کوئی خواہش ہوتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ خواہشات جو ہوتی ہیں نا وہ آپ کو گرو کرنے کے لیے آپ کو پش کرتی ہیں، آپ کو آگے بڑھنے کے لیے ایک ٹارگٹ دیتی ہیں، ایک ریوارڈ ہوتی ہیں. آپ ہوپ فل رہتے ہیں. یس، آپ ہوپ فل رہتے ہیں. اور میرا یہ ماننا ہے کہ آپ کو ہمیشہ بڑی بڑی خواہشات کرنی چاہیے بیکاز دا یونیورس ڈونٹ ہیز اینی لمٹس. تو آپ کو آپ جیسے ہی خواہشات جو اٹریکٹ کریں گے آپ کو یونیورس وہی دے گی. اب آج ہم خواہشات کی بات کیوں کر رہے ہیں، آپ بھی حیران ہو رہے ہیں کہ آج ہے جی ورلڈ وش ڈے. ایک چھوٹی سی خواہش آپ میں امید جگا سکتی ہے، تبدیلی لا سکتی ہے. آج ہم خواہشات کے حوالے سے ہی بات کریں گے اور بات کر رہے ہیں. ورلڈ وش ڈے یعنی خواہش کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے. تو بھائی یہ جو دن ہے اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے کہ زندگی جو ہے اس میں نشیب و فراز آتے ہیں، اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں. اٹس اے پارٹ آف لائف. اس پہ دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، ہمت نہیں ہارنی چاہیے اور ہمیشہ ہوپ فل رہنا چاہیے. اور اللہ پاک کی ذات سے جتنا آپ امید رکھیں اتنا کم ہے کیونکہ یہ پوری یونیورس، پوری کائنات اللہ پاک کی تخلیق ہے اور اس کے خزانے بے بہا ہیں. اس میں سے بہت کچھ مل سکتا ہے لیکن آپ کو مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے. تو یہ تو ہمارا خیر ایمان ہے. لیکن ویسے بھی زندگی میں کبھی بھی جو سیٹ بیک آتے ہیں نا وہ آپ کو سکھا کے جاتے ہیں. فیلئرز جو ہوتے ہیں نا لائف میں وہ آپ کو سکھا کے جاتے ہیں. تو ان سے لیسن سیکھیں اور آگے بڑھنا سیکھیں. اور مینیفیسٹ بھی کیا کریں. مینیفیسٹ بہت اچھا ہوتا ہے کرنا. ہم جائیں گے ایک بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اور اب ایک واقعہ ظاہر ہے، اس واقعے کے حوالے سے ڈیٹیلز بھی آئی ہیں. افسوسناک واقعہ ہے. بلوچستان کا ضلع ہے نوشکی. یہاں پر ٹرک اڈے پر تیل سے بھرا ٹینکر تھا جس میں آگ لگ گئی اور پھر آگ لگنے کی وجہ سے دھماکہ ہوا اور بچوں سمیت 30 سے زائد افراد جھلس کر زخمی ہو گئے. اگر آپ یہ فوٹیج میں جو دھماکہ ہوا ہے، اس دھماکے کا اگر آپ پورا ایریا دیکھیں کتنے بڑے ایریا پر ہوا ہے اور اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ہمیں وہ بھی نظر آ رہا ہے. جی آپ دیکھیں منظر، جس طرح وہاں پر لوگ قریب تھے وہ کس طریقے سے وہاں سے بھاگے. بالکل ایسی ہے. اور اس افراد کے اندر تقریباً 30 سے زائد افراد جو جھلس کر زخمی ہوئے. اور پولیس نے بتایا کہ ٹرک اڈے پر ٹینکر کی مرمت کے دوران یہ آگ لگی. فائر بریگیڈ وہاں موقع پر موجود ہوا اور پھر انہوں نے آئے اور نقصان کو انہوں نے ریکور کرنے کی کوشش کی، وہاں پر آگ بجھانے کی کوشش کی. اور افسوسناک واقعے میں زخمی ہونے والوں کو سول اور BMC اسپتال منتقل کیا گیا. آگ انتہائی شدید تھی اور خوفناک تھی. فوٹیجز میں واضح دکھائی دے رہا ہے کہ ٹریک کے آس پاس درجنوں لوگ موجود تھے اور جو لوگ آگ لگتی پھر ادھر ادھر بھاگے. بہت زیادہ تعداد میں ہمیں نظر آ رہے ہیں. اسی پر بات کر لیتے ہیں. ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند ہمارے ساتھ ہیں. شاہد تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ذرا بتائیے گا آپ سب سے پہلے تو کوئی نقصان جانی تو نہیں ہوا اور دوسرے کتنا تیل اس ٹینکر میں تھا اور کیا کوئی شرپسندی کا بھی نشان ملا ہے؟ دیکھیں صدف، فی الحال جو چیزیں ہمارے سامنے ہیں اس میں کوئی ایسے شواہد نہیں ہیں کہ جس میں ہم یہ کہہ سکیں کہ یہ کوئی شرپسندی کا واقعہ ہے.
لیکن ایک افسوسناک واقعہ ہے اور چیف منسٹر نے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو اس بات کی ہدایت کی ہے کہ سب سے پہلے اس بات کی رپورٹ دی جائے کہ اگر ایک جگہ پہ ایک ٹرک میں آئل موجود تھا، پیٹرول موجود تھا، اس میں آگ لگنے کا واقعہ ہوا، فائر بریگیڈ وہاں پر کام کر رہی تھی، تو اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو قریب اکٹھے کیوں ہونے دیا گیا؟ یہ ایک ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے اینڈ پہ فیلئر ہے. اس کی رپورٹ چیف منسٹر نے طلب کی ہے اور جو شدید زخمی تھے ان کو پہلے نوشکی سے ایئر لفٹ کیا گیا کوئٹہ، اور گزشتہ رات چیف منسٹر بلوچستان سرفراز بگٹی اور وزیر صحت بخت کاکڑ چونکہ وہیں ہاسپٹل میں پورے سچویشن کو لیڈ کر رہے تھے، رات کو انہوں نے بریف کیا چیف منسٹر کو، جس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ اب 21 زخمیوں کو آج پاکستان ایئر فورس کے C-130 پر کراچی منتقل کیا جا رہا ہے. شاہد صاحب ذرا یہ بھی بتا دیجیے گا کہ فائر بریگیڈ کو بھی اس دھماکے میں نقصان پہنچا، یہ اتنی تعداد میں عوام کر کیا رہی تھی وہاں پر، اور اگر یہ سٹاف تھا جو کہ مرمتی کام میں انوالو تھا تو ان کے پاس سیفٹی میئرز کیوں نہیں تھے، پروٹیکٹیو گیئر کیوں نہیں پہنا ہوا تھا انہوں نے؟ سر یہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے، لیکن ایک چیز کو یاد رکھیے، یہ واقعہ جو ہے دو چیزوں کی نشاندہی کرتا ہے. ایک جو ہماری آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں جنہیں ہم ہمیشہ حکومت بلوچستان اب وفاقی حکومت نے بھی پش کرنا شروع کیا کہ وہ کم از کم اپنے پیٹرول پمپس بلوچستان کے ہر ضلع ہر علاقے میں قائم کریں، تاکہ یہ جو ایران سے آنے والا ڈیزل یا پیٹرول ہے جو کہ بغیر کسی ضابطے کے، بغیر کسی طریقہ کار کے کسی بھی گاڑی میں لوڈ کر کے لایا جاتا ہے، اس کا ایک چیک اینڈ بیلنس ہو سکے. اور دوسرا جو آپ سیفٹی میجرز کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں یہ بلوچستان میں ایک نوشکی کے علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا جہاں پر میں آپ کو ایسے کئی ٹرکس دکھا سکتا ہوں جو کہ ایرانی ڈیزل یا پیٹرول لوڈ کر کے لاتے ہیں اور روڈ پہ کھڑے ہو کے اپنی گاڑیوں کی مرمت کر رہے ہوتے ہیں. میں اس بات کو ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو سب سے پہلے یہ میک شیور کرنا چاہیے تھا کہ عوام کی بڑی تعداد اس ٹرک کے قریب موجود نہ ہو، جسے اس نے میک شیور نہیں کیا. اس پر چیف منسٹر نے رپورٹ طلب کی. بالکل، اور ہوپ فلی آپ نے کہا کہ کچھ زخمی انہیں کراچی بھی منتقل کیا جائے گا بہتر علاج کے لیے. تھینک یو سو مچ. شاید ہمارے ساتھ تھے، اور یہ تو ہم نے دیکھا ہے آپ کراچی سے آگے نکلیں، ہب میں پہنچے تو پھر وہاں پر ہم جگہ جگہ دیکھتے ہیں کس طریقے سے چھوٹے چھوٹے ڈبوں میں اور جگہ جگہ پر اس طریقے سے تیل دستیاب ہوتا ہے، پیٹرول دستیاب ہوتا ہے، اور لوگ خدا نہ خاصہ ہم کہیں دیکھتے ہیں کہیں ٹینکر بھی الٹ جائے تو لوگ جا کے پانی کی طرح اس بوٹل میں اس کو تیل کو بھر رہے ہوتے ہیں، تو بڑا خطرناک ہے. لوگوں کو اس بارے میں اویئرنیس ہونا ضروری ہے. چلیں جی ہم جائیں گے بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ونس اگین. اور جیسے کہ اس وقت ظاہر ہے اہم جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ کس طریقے سے بھارت کا پروپیگنڈا جاری ہے، اور جب پاکستان اور خاص طور پہ ہم AMI نیوز کی بات کریں، ہم نے سچ بتانا شروع کیا تو پھر بھارتیوں نے ہمارے چینلز ہی بین کرنا شروع کر دیے. تو پہلگام فالس فلیگ آپریشن، بھارتی وزیر اعظم آفس نے پاکستانی تجزیہ کاروں اور صحافیوں پر بھی بھارتی چینلز پر ان کو دعوت دینے، انہیں انوائٹ کرنے پر پابندی کی ہدایت کر دی ہے. سو RTE نیوز کے مطابق مودی نے بھارتی میڈیا کو پاکستانی تجزیہ کاروں اور صحافیوں کو مدعو کرنے سے روک دیا ہے. یعنی کہ بھارتی میڈیا کو پاکستانی اپوزیشن پارٹیز کے لیڈرز کو شو میں بلانے کی ہدایت کی گئی ہے. کہا گیا جی پولیٹیشنز کو بلا لیں، تجزیہ کاروں کو نہ بلائیں. گزشتہ روز احمد حسن عربی نے ارنب گوسوامی کے شو میں تلخ حقائق بیان کیے تھے، اس کے بعد سے یہ سلسلہ چل پڑا ہے. بالکل ایسے ہی ہے، اور بھارتی میڈیا کو پاکستانی اپوزیشن پارٹیز کے لیڈرز کو شو میں بلانے کی ہدایت کر دی ہے. مطلب پولیٹیکل لیڈرز کو بلایا جا سکتا ہے لیکن صحافیوں اور تجزیہ کاروں کو بلانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی یہ بتایا تھا کہ ARY نیوز سمیت 16 نیوز چینلز کی نشریات یوٹیوب کے اوپر بند کر دی گئی بھارت میں، اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تجزیہ کاروں اور صحافیوں پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے کہ شاید بھارت سے جو سچ ہے وہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہا، وہ ہضم نہیں کیا جا رہا. چلیں ویدر پہ ذرا بات کر لیتے ہیں، کیونکہ گرمی اتنی ہے اور ایک زمانے میں لوگ یہ کیا کرتے تھے، اکثر و بیشتر پارک کا ابھی بھی لوگ رخ کرتے ہیں، چاہتے ہیں ٹھنڈی چھاؤں میں بیٹھ جائیں، کہیں درختوں میں بیٹھ جائیں، لیکن گھروں میں کیا کریں کیونکہ آپ گھر میں بھی بہت گرمی لوگ محسوس کر رہے ہیں. پارا 40 46 کہاں جا رہا ہے. تو ایسے کون سے وہ پلانٹس ہیں یا کہ ہم ایسا کیا کر سکتے ہیں جن کے ذریعے ہم اپنی جو ارد گرد گھر کا ماحول ہے وہ تھوڑا ٹھنڈا کر لیں. تو اسی پر ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر گلزار اختر جو کہ نواز شریف زرعی یونیورسٹی ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر میں اسسٹنٹ پروفیسر ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر اختر ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تھوڑا سا ہمیں اور ہمارے ناظرین کو گائیڈ کیجیے گا کہ گرمی بھگانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے، یا گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے وہ ایسے کون سے پودے ہیں جو ہم اپنے گھر میں لگا سکتے ہیں. جی بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ.
جو پلانٹس ہیں جس طرح ہم کہتے ہیں یہ ہمارے بیسٹ فرینڈ ہیں، خاص طور پر یہ کلائمیٹ چینج سینیریو. اب اس میں ڈفرینٹ ٹریز ہیں. ہم موسٹلی جب پودے لگاتے ہیں تو ہم اس میں ایک مسٹیک کرتے ہیں، ہم ایگزیکٹو پلانٹس کو زیادہ فوکس کرتے ہیں، ان کو زیادہ لگاتے ہیں. ہمیں فوکس کرنا چاہیے اپنے نیٹو پلانٹس کا، جو ہمارے اس کلائمیٹ کے پلانٹس ہیں ان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. جیسا کہ اگر ہم شیڈ پرپز کے لیے لگانا چاہتے ہیں تو یہ ہمارا بھی یہ تجربہ ہے کہ جو ہم نے ادھر اپنی یونیورسٹی میں پلانٹس لگائے ہیں، ساؤتھ پنجاب کنڈیشنز کے اندر جو پلانٹس کو لگائے ہیں، ان میں جو بیسٹ ٹریز شیڈی ٹریز ہیں ان میں جیسا کہ پلکن ٹری ہے، ایک ارجن ٹری ہے، سکھ چین ہے پلانٹ، اسی طرح امل تاس ہے، نیم ہے، بکین ہے، ایلسٹونیا ہے، انڈین بیل ایک ٹری ہے. اس طرح رینج آف جو ہے پلانٹس ہیں جن کو ہم یوز کر سکتے ہیں. اب یہ پلانٹس ہے کہ اگر فار ایگزامپل اگر ہم آپ کو ایک کچھ جو ہے اس میں ویلیوز دیں، اگر ایک 2.5 ایکڑ کے اوپر ہم 2.5 ایکڑز کے اوپر اگر ہم ٹریز لگاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یہ ایک دن میں، ایک سنی ڈے میں یہ 1700 لیٹر پلانٹس ٹرانسپائر کرتے ہیں. 17,000 جو لیٹر جو ہے پانی وہ ایک دن میں ٹرانسپائر کرتے ہیں. اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ اگر ہم نے ڈاکٹر صاحب لیکن یہاں کراچی میں تو ایکڑز کا اور کنالز کا حساب نہیں. یہاں پر لوگوں کے چھوٹے چھوٹے فلیٹس ہیں، اپارٹمنٹس ہیں، ان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے کون سے ایسے پلانٹس کی اسپیشیز ہیں جو ان کو کیا نام ہے مؤثر ثابت ہوگی ان کو ہیٹ سے پروٹیکٹ کرنے کے لیے؟ ایک چیز اور بھی ہے سائم، لوگوں کو یہ نہیں پتا، جب وہ پلانٹس لاتے ہیں تو وہ ایک گملہ لے آتے ہیں، اس میں وہ پودا لگا دیتے ہیں. لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں جیسے کہ منی پلانٹ ہے، اس کو آپ پانی میں رکھتے ہیں، پھر اس کی پوری شاخیں بیل نکلتی ہے. تو وہ کون سے پلانٹس ہیں اور کس طریقہ کار کیا ہے پلانٹس؟ یہ امپورٹنٹ چیز ہے. تو اگر ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب موجود ہیں تو ان سے یہ جان لیتے ہیں. ڈاکٹر گلزار، یہ میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ کراچی میں لوگوں کے پاس اپارٹمنٹس میں لوگ رہ رہے ہیں یا فلیٹس میں رہ رہے ہیں، کون سے ایسے پلانٹس ہیں جو مؤثر طریقے سے اپنے اپارٹمنٹس میں لگا سکتے ہیں، اپنی بالکنیز میں لگا سکتے ہیں تاکہ ان کو ہیٹ سے پروٹیکٹ کر سکیں؟ جی یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے. یہ اگر تو ہم نے پلانٹس ڈفرینٹ ٹائپس کے ہیں. اگر ہم ٹریز کی بات بھی کریں، کچھ ٹریز ہیں جو ویری ہائٹی ٹریز ہیں، کچھ میڈیم ہائٹ کے ٹریز ہیں، کچھ ہے اسمال ہائٹی ٹریز. اب یہ ہم نے اپنی سائٹ دیکھ کر ٹری کو لگانا ہے. فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں نیم کی، نیم ایک ہائٹی ٹری ہے. اگر آپ کے پاس اسپیس کم ہے تو پھر آپ بکین کو سجیسٹ کریں، نیم کو نہیں کریں. اسی طرح جامن کا ٹری ہے، اچھا ہے، شیڈی ٹری بھی ہے، فروٹ بھی دیتا ہے، لیکن یہ ایک بڑا درخت ہے. اگر آپ دیوار کے بالکل قریب لگائیں گے تو اس کا پرابلم بھی ہوگا. اس کے علاوہ اگر فار ایگزامپل آپ کے پاس کوئی گھر ہے جس میں لان آپ کا چھوٹا ہے، جس میں آپ بڑے ہائٹی ٹریز نہیں لگا سکتے، تو اس طرح چھوٹے درخت ہوتے ہیں جس طرح شربز ہیں، تو آپ ان کو سجیسٹ کر سکتے ہیں، ان کو ادھر جو ہے لگا سکتے ہیں. تو اس طرح جس طرح کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ بڑا درخت ہے، اگر آپ نے اسٹریٹ میں کسی روڈ پر آپ نے ایک بڑا درخت لگایا ہے تو وہ جو ہے 1/4 ریڈیشن کو بلاک کر لیتا ہے. یعنی کہ 3 حصے جو ریڈیشن ہیں ایک درخت جو ہے وہ اس کو اپنے اندر بلاک کر لیتا ہے، تو ٹیمپریچر کو کم کرنے میں رول ادا کرتا ہے. اسی طرح یہ ٹرانسپائریشن کر کے کولنگ افیکٹ جو ہے وہ کرتا ہے. تو اس لیے جب پلانٹس ہیں جو ہمارے پاس شیڈی ٹریز ہیں، ان کے اندر آپ اگر روڈ پر لگانا چاہتے ہیں تو میں نے جس طرح بتایا ڈفرینٹ ٹریز ہیں. جب پلکھن بہت اچھا درخت ہے، ایک خوبصورت بھی ہے، بلکہ ہم تو کہتے ہیں یہ اتنا گنا اس کا سایہ ہوتا ہے بارش بھی نیچے نہیں آتی. تو اس طرح ان پلانٹس کو اب جو پودے لگانے ہیں اس میں ایک جو ہے نا ہم تھوڑی سی وہ کرتے پلاننگ نہیں کرتے. پلاننگ کرنی بہت ضروری ہے. آپ نے بات بالکل صحیح کہی. تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر گلزار ہمارے ساتھ موجود تھے. بھائی پودے جو ہیں وہ گرمی کی شدت کو کم کرتے ہیں، تو ذرا آپ ان کی اہمیت کو جانیں. ایک ہمارے پاس اپڈیٹ ہے اور اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہنے کا وقت آ گیا ہے. تو آپ سے پھر ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.